میں پیرزادہ شاہد جیلانی مقدمی سجادہ نشین بقی علی حضرت سلطان عارفین محبوب العالم مقدوم شیخ حمزہ کشمیری جنہ سلطان اولیاء برہان اتقیہ محبوب رب العالمین منظور ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے القابوں سے جانے جاتے ہیں مانے جاتے ہیں اور جو فرزند میں نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ہیں تو آج کے دن کے حوالے سے جو عرس مبارک کی آج کی اجتماعی بڑی تقریب ہے تو مسلسل آپ دیکھتے ہیں 11 سفر مظفر سے لے کر 24 سفر مظفر تک نماز عصر سے لے کر مغرب تک ختمات و موضوع درود اذکار کی مجلسیں جاری رہتی ہیں تو آج رات بھر شب خانی ہوئی تو آج کی اجتماعی آخری تقریب رہتی ہے عرس مبارک جی حضرت سلطان عارفین رحمۃ اللہ علیہ کا یہ 460 سال کا یہ عرس مبارک تو انتظامات کے بارے میں کیا بتاؤں آپ دیکھ رہے ہیں میرے ایڈمنسٹریٹر صاحب میرے سامنے یہاں تشریف فرمائے جو وقف کے ہیں تو بالکل بہترین انتظامات ہیں اور انہوں نے پیر صاحبان ہمیں منصب داران کے ساتھ جو کوآپریٹ کیا تو زائرین کے لیے ہم نے تمام سہولیت رکھی ہیں تو آج رات بھر شب خانی ہوئی تو آج کی اجتماعی آخری تقریب رہتی ہے عرس مبارک جی حضرت سلطان عارفین رحمۃ اللہ علیہ کا یہ 460 سال کا یہ عرس مبارک تو انتظامات کے بارے میں کیا بتاؤں آپ دیکھ رہے ہیں میرے ایڈمنسٹریٹر صاحب میرے سامنے یہاں تشریف فرمائے جو وقف کے ہیں تو بالکل بہترین انتظامات ہیں اور انہوں نے پیر صاحبان ہمیں منصب داران کے ساتھ جو کوآپریٹ کیا تو زائرین کے لیے ہم نے تمام سہولیت رکھی ہیں سلطان عارفین محبوب العالم مقدوم شیخ حمزہ کشمیری جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہند ولی عطائی مصطفیٰ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جو روحانی باطنی معرفت کے بادشاہ ہندوستان کے اسی طرح حضرت سلطان عارفین جنہیں سلطان اولیاء برہان اتقیہ محبوب رب العالمین منظور ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے القاب سے جانے جاتے ہیں مانے جاتے ہیں تو اسی طرح یہاں پہ پیر کامل روحانی معرفت اور نورانی باطنی بادشاہ ہیں یہاں پہ اور جتنے بھی اولیاء کرام ان میں منفرد مقام اس حوالے سے بھی ہے لاکھوں میں ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے سینٹرل ایشیا سے پورے دنیا سے زائرین آتے ہیں یہ چیز دیکھنے کی حضرت سلطان عارفین محبوب العالم مقدوم شیخ حمزہ کشمیری کہاں پہ تشریف فرمائیں اس حوالے سے آپ اندازہ کیجئے آپ میرے عزیز ہیں آپ اندازہ کیجئے 500 سال پہلے جو جس صاحب کے دستی مبارک میں جموں کشمیر کا قضا و قدر تھا جو جس نے دنیا کے تمام علوم پہ دست راس تھا اور جو شیخ الاسلام تھے مفتی اعظم تھے جموں کشمیر کے اور جنہوں نے 500 سال پہلے 350 سے بھی زیادہ کتابیں تصنیف کی ہیں جو شیخ الاسلام امام اعظم ثانی علامہ بابا داودی خاکی رحمۃ اللہ انہوں نے اپنی بادشاہت انہوں نے اپنی شاہی لباس جاہو جلال جاہو عصمت چھوڑ کے پیر کامل سے کے ساتھ چل دیے تو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ وہ پیر کامل کے رائٹ سائڈ میں پہلو میں تشریف فرمائے تو اس حوالے سے انہوں نے پیر کامل کے شان میں جو ورد المریدین تصنیف کیا 400 اشعار پہ مشتمل جو ورد شریف انہوں نے تصنیف جو اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایک اشعار خونی جگر سے انہوں نے تصنیف کیا اگر ہم ایک ایک اشعار کا معنی صرف ایک اشعار میں اشعار کا آپ کی خدمت میں عرض کروں شکر للہ حول من حر لحظنی کو ترشدس شیخ شیخان شیخ حمزہ تامرا رہبر شدس میرا حال بہتر سے بہتر ہر لمحے پہ لمحے ہوا جب میرا مرشد کامل حضرت سلطان عارفین محبوب العالم رحمۃ اللہ علیہ